بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھینکنے والا کہے الحمدللہ، سننے والا کہے یرحمک اللہ، پھر چھینکنے والا کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہنا چاہیے۔ الحمدللہ، الحمدللہ کے معنی ہیں تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں۔ سننے والا کہے یرحمک اللہ، جو سنے اس پر واجب ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے۔ اگر اس نے چھینک نہیں سنی ہے تو اس پر یرحمک اللہ کہنا واجب نہیں ہے، لیکن اگر اس نے سنی ہے تو یرحمک اللہ کہنا واجب ہے۔ اگر نہیں کہے گا تو گناہگار ہوگا۔ یرحمک اللہ کہے، یرحمک اللہ کے معنی ہے اللہ تم پر رحم کرے، اللہ تم پر رحم کرے۔ پھر چھینکنے والا کہے، اس کے جواب میں جب یرحمک اللہ سننے والا کہے تو اس کے جواب میں پھر چھینکنے والا یہ کہے یہدیکم اللہ، اللہ تمہیں ہدایت دے، ویصلح بالکم، اور تمہارے حالات درست فرمائے، تمہارے احوال درست کرے۔ تو یہ دعا ہے چھینکنے کی۔ جب چھینک آئے تو اس وقت یہ دعا پڑھنی چاہیے۔ الحمدللہ چھینکنے والا کہے، سننے والا کہے یرحمک اللہ، پھر چھینکنے والا کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔